इलेक्शन खत्म होते ही अवाम पर गैस के भारी भरकम बिलों का बोझ डाल दिया गया। खुनियावाला के मकीनों को गैस के भारी बिल भेज दिए गए। शहरी 50,000 से 1 लाख तक के बिल देखकर बिलबिला उठे। खवातीन सरापा एहतजाज, चूल्हे और तवे उठाकर बाहर निकल आई। कहती हैं कि वोट मांगने वाले नजर नहीं आते, रोज कमाकर खाने वाले हैं, 1 लाख बिल कैसे अदा करें। दूसरी जानिब जंग में सुई गैस लोड शेडिंग और प्रेशर की कमी का मसला हल न हुआ। शहरियों की मुश्किलात बढ़ गईं, होटलों से खाना खरीदने पर मजबूर हो गए। ਲੱਖ ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਬਿੱਲ ਘੱਲਣ ਡਏ, ਰੋਟੀ ਸਾਨੂੰ ਖਾਣ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ। ਕੀ ਕਰੀਏ, ਕਿੱਥੇ ਮਰ ਜਾਈਏ। ਆ ਪੋਤੀ ਕੋਈ ਘਰ ਵਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਪੁੱਤ ਵਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਧੀ ਸਾਡੀ ਕਿੱਥੋਂ ਵਿਚਾਰੀ ਉਤਾਰੇ, ਸਾਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਣ ਨੂੰ ਦਵੇ, ਹੈ ਨਾ। ਅਸੀਂ ਬਿੱਲ ਕਿੱਥੋਂ ਉਤਾਰੀਏ ਇਹਨੇ 20,000। सुई गैस तो सारा दिन आती कोई नहीं, ठीक है, अगर आती है तो 2 घंटे आती है, और पूरे महीने का जो बिल जहाँ पे 200-300 आता था, हमें 500 हद 500 आता था, वहाँ पे बिल 10-10 हज़ार पे आ रहा बिल। तो हम कहाँ जाएं। 9-10 बजे घर जाए उस टाइम भी गैस कोई नहीं, जो सुबह नाश्ता टाइम हो जाता तो उस टाइम भी कोई नहीं। लेकिन बहुत ही हालात ख़राब है। एक घर का बिल कम बेच 10,000 से कम कोई नहीं बिल आ रहा। एक घर का, हमारी दुकान का बिल जो है ना कम बेच 50,000 रुपये आया। पुलवामा और गिरदोनवा के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे का बहरान शदीद। 15 रोज से आटे की सप्लाई बंद। गरीब शहरियों की मुश्किलात में इजाफा हो गया। शहरियों का दुहाई देते हुए कहना था कि 5800 रुपये मन गंदुम नहीं खरीद सकते, सस्ता आटा ना मिले, बच्चे भूखे सोने पर मजबूर हैं। जंग के सरकारी अस्पतालों में अद्वियात की कमी का मसला संगीन सूरत-ए-हाल इख्तियार करने लगा। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के हेपेटाइटिस क्लिनिक में मरीजों की मुश्किलात बढ़ गईं। इंतजामिया अद्वियात की मुसलसल फराहमी को यकीनी बनाने में नाकाम हो गई। MS डॉक्टर सदफ नकवी का दावा है कि हेपेटाइटिस की अद्वियात और वैक्सीन स्टोर पहुंच गई हैं, मरीजों को फराहम शुरू कर दी जाए। महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ की नाअहली। फैसलाबाद जिला भर के 168 बुनियादी मराकज सेहत स्कूल सुपरवाइजर न्यूट्रिशनिस्ट की सीटों से महरूम। माँ बच्चा सेहत प्रोग्राम मुश्किलात से 2-4। स्कूल सुपरवाइजर न्यूट्रिशनिस्ट ने बुनियादी मराकज सेहत में देही आबादी के मकीनों को ग़िज़ाइयत से मुतालिक मशवरे देना शुरू कर दिए। स्कूलों और देही आबादी के मकीनों की स्क्रीनिंग करना थी। फेस्को अमला पैसे बटोरने लगा या मामला कुछ और। नेट मीटरिंग के लिए ग्रीन मीटर्स के डिमांड नोटिस की कीमतों में रद्दोबदल सामने आ गया। बेशतर सब डिवीजन के दफातर में ग्रीन मीटर्स के डिमांड नोटिस मुख्तलिफ। फेस्को अमला 28 से 35 हज़ार तक के डिमांड नोटिस बनाने लगा। सार्फिन ने हुकाम से नोटिस देने का मुतालबा कर दिया। फैसलाबाद से बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की ऑडिट इंस्पेक्शन। ADCR बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के ऑडिट पैरस के जवाबात अरसाल न कर सका। साल 2010 से 2022 तक गैर कानूनी तौर पर काश्त की जाने वाली अराजी की रिकवरी न हो सकी। ADCR नाजायज काश्त बमा चालान फॉर्म A बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को अरसाल न कर सका। फैसलाबाद डिवीजन में महकमा एक्साइज हुकाम की गफलत सामने आ गई। ऑडिट केसेस के तहत 800 जायदाद मालिकान से प्रॉपर्टी टैक्स वसूली में नाकाम। टैक्स अदायगियां न करके और हकायक छिपाकर कौमी खजाने को 90 मिलियन रुपए नुकसान पहुंचाया गया। वसूली का हदफ 8 करोड़ 95 लाख रुपए लगाया गया, लेकिन रिकवरी सिर्फ 2 करोड़ 5 लाख रुपए ही हो सकी। तोबा टेक्सिंग में इंसाफ आफ्टरनून स्कूल्स में काम करने वाले असातिज़ा के लिए अच्छी खबर। महकमा तालीम में तनख्वाहों के लिए 2 करोड़ 70 लाख रुपए का बजट मंजूर कर दिया। 65 स्कूलों के 229 असातिज़ा की तनख्वाहें 2 माह से वाजिब उल अदा हैं। 15 रोज में तनख्वाहें अकाउंट से मुंतकिल कर दी जाएंगी। पंजाब हुकूमत तवानाई की बचत और अखराजात में कमी के लिए कोशा। महकमा सिविल डिफेंस जंग को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने के लिए फंड्स जारी। सिविल डिफेंस ऑफिस में 25 लाख रुपए की लागत से सोलर सिस्टम लगाया जाएगा। शमसी तवानाई पर मुंतकली से अखराजात में कमी आएगी। इलेक्शन के बाद तरक्याती स्कीमों पर आए पाबंदियां खत्म कर दी गई। लोकल गवर्नमेंट तरक्याती मंसूबों पर काम कर सकेगी। तरक्याती स्कीमों की प्रपोजल बनाई जा सकेगी। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट की इजाजत से काम हो सकेगा।
جنگ میں عام انتخابات میں ڈالنے جانے والے ووٹوں کی تعداد کی عجب صورتحال۔ فارم 47 کے مطابق قومی اور صوبائی حلقوں میں ووٹوں کی تعداد میں 988 ووٹ کا فرق، 3 قومی حلقوں میں 10,04,379 جبکہ 7 صوبائی حلقوں میں 10,03,391 ووٹ کاسٹ ہوئے۔ 988 ووٹ کہاں ہیں؟ صورتحال الجھ گئی۔ توبہ ٹیک سنگھ میں بھی عام انتخابات کا مرحلہ اختتام پذیر ہو گیا۔ ریٹرننگ افسران نے امیدواروں کو فارم 49 جاری کر دیے۔ الیکشن ہوئے 6 روز ہو گئے مگر چنیوٹ کے سرکاری دفاتر میں معمول کے مطابق کام شروع نہ ہو سکے۔ انتخابی سرگرمیوں کے باعث گزشتہ کئی روز سے دفتری امور تعطل کا شکار رہے۔ سرکاری دفاتر آنے والے سائلین کو مشکلات کا سامنا۔ الیکشن کے بعد حکومت سازی کی کوششیں شروع۔ سابق ایم پی اے ملک اصغر علی قیصر نے ملک کے لیے مل بیٹھنے کا مشورہ دے دیا۔ کہتے ہیں کہ سیاسی استحکام کے لیے ضروری ہے کہ اسٹیک ہولڈرز اکٹھے ہو کر بیٹھیں اور ملک کو معاشی گرداب سے باہر نکالیں۔ سبھی جماعتوں کو تقسیم شدہ مینڈیٹ ملا، متحد ہو کر ہوئے بغیر بہتر نہ کرنا ناممکن ہے۔ فیصل آباد کے اسپیشل تھانہ 100% فعال ہونے سے قبل ہی واپس پرانی حالت میں آنے لگے۔ تھانوں سے گائیڈ کانسٹیبل غائب اور ٹوکن دینے والی مشینیں خراب ہو گئیں۔ فرنٹ ڈیسک کے ٹوکن نمبر بتانے والی سلائیڈز بھی کام چھوڑ گئیں۔ کروڑوں روپے کے سرکاری اور ایس ایچ اوز کے ذاتی فنڈ سے اسپیشل پروٹوکول چند ہفتوں میں غیر فعال ہو گیا۔ جنگ کے دھجی چوک کی توسیع کا کام لٹک گیا۔ ری ماڈلنگ اور ری ڈیزائننگ پر کام نہ ہو سکا۔ روڈ پر ٹف ٹائلزیں نہ لگ سکیں اور چوک میں لگے 9 کھمبے ہٹائے جا سکے۔ دھجی لیڈیز پارک کا کام مکمل مگر گھاس نہ لگ سکی۔ پکڑ لی۔ تھانہ کھڑیاں والا پولیس کی حراست سے ملزم کے فرار کا معاملہ۔ ایس ایچ او تھانہ کھڑیاں والا ایوب ساہی کی مدعیت میں 4 معطل پولیس اہلکاروں کے خلاف تھانہ منصور آباد میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ملک کے سب سے بڑے برآمدی سیکٹر ٹیکسٹائل سے اچھی خبر۔ کپاس میں ملک کی پیداوار نے 6 ماہ میں پاکستان کو 80% کے قریب بچت دی جبکہ مجموعی ٹیکسٹائل برآمدات بھی گزشتہ سال رواں مہینوں کے مقابلے میں 38% کم ہوئیں۔ ماضی میں ٹیکسٹائل مینوفیکچرنگ میں 50% تک درآمدی ضروری تھا۔ فیصل آباد میں پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی کا اہم اقدام۔ مامو کانجن، سمندری 1، 2 اور 3 مرلہ اسکیم تاندیاں والا میں موجود تمام رہائشی اور کمرشل پلاٹس کو کمپیوٹرائز کر دیا گیا۔ فیصل آباد میں جناح کالونی اور مدینہ ٹاؤن کے پلاٹس کو کمپیوٹرائز کر دیا گیا۔ غلام محمد آباد، سمن آباد، ڈی ٹائپ کے بیشتر پلاٹس تاحال کمپیوٹرائز نہ ہو سکے۔ فیصل آباد اور توبہ ٹیک سنگھ میں پولیس میں بھی بھرتی کے عمل کا آغاز کر دیا گیا۔ پولیس لائنز فیصل آباد میں فارم حاصل اور جمع کروانے کے لیے الگ الگ کاؤنٹر قائم۔ توبہ ٹیک سنگھ ضلع بھر سے بڑی تعداد میں خواتین بھی پولیس میں بھرتی کی خواہش مند نکلیں۔ 1200 سے زائد امیدواروں نے درخواستیں جمع کروا دیں۔ فیصل آباد پولیس نے پتنگ بازی کے دوران خونی ڈوروں سے محفوظ رکھنے کے لیے آگاہی مہم شروع کر دی۔ ڈی ایس پی ٹریفک سٹی خالد علیم نے کوتوالی چوک میں شہریوں کی موٹر سائیکل پر سیفٹی وائر لگوائی۔ کہتے ہیں کہ موٹر سائیکل پر سیفٹی وائر لگا کر قیمتی جانوں کو محفوظ رکھا جا سکتا ہے۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں قائمہ کمیٹیوں کے کنوینئرز کے ساتھ اجلاس کا دوسرا روز۔ چیئرمین ریلوے روڈ قائمہ کمیٹی سہیل بٹ کہتے ہیں کہ ہم نے مارکیٹ کے مسائل حل کرنے کے لیے کلیدی کردار ادا کیا۔ کارکردگی رپورٹ چیمبر کو بھی پیش کی۔ یقین ہے کہ مارکیٹ کی خدمت یوں ہی جاری رکھیں گے۔ فیصل آباد کے ٹیچنگ ہسپتالوں میں مختلف موذی امراض سے بچاؤ کی حفاظتی ویکسین کا ہدف حاصل نہ کیا جا سکا۔ محکمہ صحت انتظامیہ سپروائزری پلان تشکیل دے دیا گیا۔ اے ایس وی روزانہ کی بنیاد پر صبح اور شام کے اوقات میں وزٹ کر کے رپورٹ ترتیب دیا کریں گے۔ چنیوٹ میں لیڈی ہیلتھ سپروائزر اور لیڈی ہیلتھ ورکرز کی ریوائزڈ کاؤنسلنگ کارڈ کی 3 روزہ ٹریننگ۔ ماسٹر ٹرینرز نے ٹریننگ دی۔ کہتے ہیں کہ ایل ایچ ایس اور ایل ایچ ڈبلیو فیلڈ میں ماں بچے کی صحت و نشو و نما کی بہتری کے لیے کام کریں گی۔
اور اینجل انٹرنیشنل کالج فیصل آباد میں یونیورسٹی فیئر کا انعقاد کیا گیا. ترکی کی 5 یونیورسٹیز کے نمائندوں کی بھی شرکت. طلباء کو ترکی میں اعلیٰ تعلیم کے مواقع اور اسکالرشپ بارے آگاہی دی گئی.